الذین آمنوا بتقوا اللہ وکنوما الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ ایام فاطمہ، ایام سیدہ سلام اللہ علیہا، کیا خوبصورت کتاب نحوِ اقبال شاہ صاحب ہے۔ میرا دل ہے کہ میں فضائل میں بھی پاک گا جناب سناؤں۔ ویسے پہلی بار قصیدہ پڑھ لگا کہ لائک پوری دنیا چ مجلس چل رہی ہے، تو تھوڑے کو پاس بھی کرا لیے، اگر اتو پاس ہو گیا، ویسے اگر پہلی سطر تو سمجھ آ گئی تو پھر میں قصیدہ کنٹینیو کر لوں گا۔ اب تسی کہ جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدد کے لیے، یوں لگا بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے، جن زمینوں پہ قدم رکھے تھے تو نے اے بی بی، وہ زمینیں بھی اٹھا دی گئی جنت کے لیے۔ شعرا میرے پہلو چ بیٹھے، لفظاں نال پیار کرنے لوگ میرے پہلو چ بیٹھے، جناب جعفری صاحب، جناب زیدی صاحب، جناب جی سب زواری صاحب، اور بھی شعرا میرے سامنے تشریف فرمائیں۔ پہلی سطر چ قدر تسی کرو گے تو قصیدہ کنٹینیو کر لیں گے۔ رضوی صاحب پڑھیے سطر، عظمت سیدہ پڑھ لیں۔ حسین جس نے قدم پہ سر کو جھکا رہا ہے وہ فاطمہ ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، نہایت شکریہ جی، نہایت شکریہ، نہایت شکریہ جی، نہایت شکریہ، نہایت شکریہ۔ حسین جس کے قدم پہ سر کو جھکا رہا ہے سیر لایا ہے، حسین جس کے قدم پہ سر کو جھکا رہا ہے وہ فاطمہ ہے۔ سر کو جھکا رہا ہے وہ فاطمہ ہے، رضا میں جس کی خدا بھی خود کو چھپا رہا ہے وہ فاطمہ ہے۔ نہایت شکریہ، نہایت شکریہ، نہایت شکریہ، نہایت شکریہ رائے صاحب۔ ردا خدا کو چھپا رہا ہے وہ فاطمہ ہے۔ لوگ کہتے ہیں رسول اللہ کے چار بیٹے، بھائی ہزاروں سن فنڈ کر لگا، کوئی اعتراض نہیں، تو انہیں چار بیٹے ہزار، کوئی اعتراض فنڈ کر لگا ہے۔ کیا روحانیت ہے یار مجلس، کیا روحانیت ہے سید،
نہایت شکریہ بابا نہایت شکریہ لکھواری رائے صاحب میرے صاحب لکھواری جی لکھواری بابا صحیح لکھواری بابا لکھواری امام زمانہ آپ کو سلامت ہے مول پاٹ چھڑا خدا دی قسم مول پاٹ ہے بیٹیاں چارن مصطفیٰ کی کہاں عظمت رسول اللہ دی بیٹی دی پائے سر اٹھاؤ حلالی خدا کا چہرہ ہے خدا کی آنکھیں خدا کا لہجہ خدا خدا
سلامت دم مست کلندر دم مست کلندر سہرا کا شوہر حسنین کا بابا حسنین کا بابا تو قبر کے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر اللہ ایمان نعرہ حیدری آپ کی سلام کی سلام آپ کی سلام توحید چکا رہا